وفا کے رہرو ہے منزل ہی پجا کر دم لیں گے یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پون بھی ہے تلوار بھی ہے یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے ارباب حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے ہم ایک خدا سے قائل ہے دندار کے ہر بت توڑ دیں گے ہم حق کے نشان ہیں دنیا میں باطل کو مٹا کر دم